إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي بسم الله الرحمن الرحيم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين حسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث آمين الحمد لله آج 18 فروری 2018 کو سنڈے کے دن قرآن کلاس نمبر 284 میں ہم انشاءاللہ تعالی سورة الصافات کی آیت نمبر 83 سے سٹارٹ کریں گے انشاءاللہ اور آج سیدنا ابراہیم علی نبینا و علیہ الصلاۃ والسلام کا ذکر خیر ہوگا اسی سورت کے کانٹیکسٹ میں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم سورۃ الصافات آیت نمبر 83 وَإِنَّ مِن شِعَتِهِ لَإِبْرَاهِيمَ اور بے شک سیدنا نوح علی نبینا و علیہ الصلاۃ والسلام کے شیعہ میں سے سیدنا ابراہیم علی نبینا و علیہ الصلاۃ والسلام بھی تھے. یہ کانٹیکس ابراہیم علیہ السلام سے پہلے سیدنا نوح علی نبینا و علیہ الصلاۃ والسلام کا ذکر خیر ہوا سلام علی نوح فی العالمین اور پھر اس کے ساتھ کنزیکٹو چند آیات کے بعد یہ آیت آئی ہے وَإِنَّ مِن شِعَتِهِ لَإِبْرَاهِيمَ اور بے شک ابراہیم علیہ السلام بھی شیعہ تھے حضرت نوح علی نبینا و علیہ الصلاۃ والسلام کے. اس آیت کے کانٹیکسٹ میں مجھے کچھ تفصیلی گفتگو کرنی ہے پھر انشاءاللہ بقیہ کی آیات ہم اینڈ پہ کور کریں گے. میرے بھائیو یہ جو لفظ ہے عربی زبان کا شیعتن اور وقف کریں گے تو لفظ بنے گا شیعہ یعنی وہ جو گول تا ہے وہ ہا میں کنورٹ ہو جاتی ہے جب آپ نے وقف کرنا ہوتا ہے. شیعتن یا شیعہ عربی زبان کے اندر کہتے ہیں ہم گروہ کو ہم جماعتی کو ہم خیال کو ہم مذہب کو دینی بھائی کو پیروکار کو فالوور کو. چونکہ تمام انبیاء کرام علیہ السلام کی دعوت ایک ہی ہوتی ہے دعوت توحید اس لیے تمام انبیاء ایک دوسرے کے شیعہ ہوتے ہیں ہم جماعت ہوتے ہیں ایک ہی پارٹی ہوتے ہیں اس لیے یہاں پر یہ لفظ استعمال ہوا. اور قرآن حکیم میں یہ لفظ کئی جگہ مختلف انداز میں آیا ہے. ایک اور اس کی مثال میں کراس ریفرنس کے طور پر پیش کر دوں سورۃ القصص کی آیت نمبر 15 میں کہ جب ایک قبطی جو فرعونی تھا اس کا جھگڑا ہوا بنی اسرائیل میں سے ایک شخص کے ساتھ اور بائی چانس سیدنا موسیٰ علی نبینا و علیہ الصلاۃ والسلام کا وہاں سے گزر ہوا تو اس قبطی کے مقابلے پر بنی اسرائیل کے اس شخص نے موسیٰ علیہ السلام کو مدد کے لیے اپنی حمایت کے لیے
پکارا. اور وہاں پر کیا الفاظ ہے؟ فاستغاثہ الذی من شیعتہ علی الذی من عدوہ. پس درخواست کی مدد کی اس شخص نے جو موسیٰ کے شیعہ میں سے تھا اس شخص کے خلاف جو کہ ان کے دشمنوں میں سے تھا. یعنی موسیٰ علیہ السلام کے شیعہ نے مدد مانگی موسیٰ علیہ السلام سے اپنے دشمن یعنی قبطی فرعونی جس کے ساتھ وہ لڑ رہا تھا اس کے خلاف. اور اس میں پھر ذکر آتا ہے کہ وہ جب وہ بیچ میں آئے تو پھر موسیٰ علیہ السلام کے مکے کی وجہ سے وہ قبطی مارا گیا. وہ بڑا انٹرسٹنگ واقعہ ہے. بہرحال یہ لفظ جو ہے شیعہ یہ اسلام میں بھی استعمال ہوا چونکہ قرآن حکیم میں یہ ٹرم موجود تھی. اور اوائل اسلام ہی میں یہ ٹرم پولیٹیکل ٹرم کے طور پر ایک سیاسی اصطلاح کے طور پر مسلمانوں کے ہاں جانی گئی. لیکن بدقسمتی سے پھر بعد میں یہ فرقوں کی فارم اختیار کر گئی. سیدنا مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ علیہ السلام کے دور خلافت میں جب حضرت معاویہ ابن ابی سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کے خلاف ایک سیاسی بغاوت کی جو ناحق تھی, اس کانٹیکسٹ میں مسلمانوں میں دو پارٹیاں بن گئیں. ایک طرف خلفائے راشدین کے ماننے والے تھے سیدنا ابو بکر عمر اور عثمان رضی اللہ عنہم اجمعین و علیہم السلام, انہی اصحاب نے خلیفہ چنا تھا سیدنا علی ابن ابی طالب کو رضی اللہ تعالیٰ عنہ علیہ السلام. یہ ایک پارٹی بن گئی. اور دوسری طرف دوسری پارٹی جو حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کے سپورٹر تھے, جو اپنے زوم میں یہ سمجھتے تھے کہ شاید سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ریلکٹنٹ ہیں قاتلین عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ علیہ السلام سے بدلہ لینے کے حوالے سے. تو یہ دو پارٹیاں پولیٹیکلی بنی, ایک شیان علی کہلائے اور دوسرے شیان معاویہ, یعنی علی کی پارٹی کے لوگ اور معاویہ کی پارٹی کے لوگ. یہ آگے ہو کے بیٹھ جائیں پھر پچھلے لوگوں کو جگہ نہیں ملے گی. آگے ہیں نا, ادھر تو پہنچنے کے لیے پھر کراس کرنا پڑے گا. آگے آگے آگے. جی تھوڑا سا سائڈ پہ بیٹھیے, کیمرے کا آپ نے خود خیال رکھنا ہے جی. اچھا, علی کی پارٹی کے لوگ اور معاویہ کی پارٹی کے لوگ, شیان علی اور شیان معاویہ رضی اللہ تعالی عنہما. چنانچہ اسی کانٹیکسٹ میں المصنف ابن ابی شیبہ میں صحیح سند کے ساتھ یہ حدیث موجود ہے موقوفاً سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ علیہ السلام سے. اور المصنف ابن ابی شیبہ کے جو آتھر ہیں ابو بکر ابن ابی شیبہ المتوفہ 235 ہجری, یہ امام بخاری کے بھی استاد ہیں اور امام مسلم کے بھی. اور صحیح مسلم میں 1500 حدیثیں, 1500 حدیثیں, 1500 حدیثیں امام ابن ابی شیبہ سے امام مسلم نے نقل کی ہیں. اور اسی طریقے سے صحیح بخاری میں بھی ان کی احادیث موجود ہیں. امام ابن ابی شیبہ رحمہ اللہ تعالی نے دنیا میں سب سے بڑی حدیث کی کتاب لکھی ہے المصنف ابن ابی شیبہ. المصنف حدیث کی اس کتاب کو کہتے ہیں جس میں کثرت کے ساتھ صحابہ اکرام علیہم رضوان کے اقوال اور افعال جمع کیے جائیں. اس سے بڑی دنیا میں کوئی بھی حدیث کی کتاب نہیں ہے. مسند احمد میں بھی تقریباً 27,000 کے قریب احادیث ہیں, اور اس میں 38 سے 39,000 یعنی تقریباً 40,000 کے قریب احادیث اور آثار ہیں المصنف ابن ابی شیبہ میں. اور ہماری خوش قسمتی ہے کہ یہ مکتبہ رحمانیہ نے اردو زبان میں 11 جلدوں کے اندر اس کو پرنٹ کر دیا ہے. اور اس المصنف ابن ابی شیبہ میں انٹرنیشنل نمبرنگ کے مطابق جو مکتبۃ الشاملہ کی نمبرنگ ہے, حدیث نمبر ہے 7050, حدیث موقوف سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے. اور جو ہماری یہ پرنٹنگ والا جو پی ڈی ایف بھی اس کا اب آ چکا ہے, اس میں نمبر ہے 7123 جو اردو کے اندر ٹرانسلیشن ہوئی ہے. یہ میں آپ کو فزیکلی المصنف ابن ابی شیبہ دکھا دیتا ہوں, اور وہ حدیث بھی جو میں نے یہاں پر بیان کرنی تھی شیعہ لفظ کے کانٹیکسٹ میں, یہ ہے المصنف ابن ابی شیبہ, دنیا میں سب سے بڑا احادیث اور آثار کا مجموعہ جو اردو میں الحمدللہ 11 جلدوں کے اندر پرنٹ ہو کے مکتبہ رحمانیہ لاہور کی طرف سے شائع ہو چکا ہے اور بڑی محنت کی ہے. المصنف عبد الرزاق کا بھی کام آلموسٹ کمپلیٹ ہو چکا ہے.
جو اس کے بعد سب سے بڑی کتاب ہے، دونوں ایک ہی زمانے میں ہیں. اس میں ایک چیپٹر ہے کتاب الصلاح، چیپٹر کے اندر ایک باب ہے نام لے کر قنوت پڑھنے کا بیان. یعنی آپ کو پتا ہے کہ نبی علیہ السلام کی سنت مبارکہ تھی کہ اپنے دشمنوں پر وہ قنوت نازلہ پڑھا کرتے تھے، اور اسی سنت کو سیدنا علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جاری رکھتے ہوئے وہ لوگ جنہوں نے اسلامی سسٹم کے خلاف بغاوت کی ان پر قنوت نازلہ پڑھی. اور وہ حدیث مکتبۃ الشاملہ میں تو 7050 ہے، اس پی ڈی ایف میں 7132 ہے. یہ بھی ذرا دکھا دیجئے، میں ان کو پھر ورڈ بائی ورڈ پڑھ کے سناتا ہوں. المصنف ابن ابی شیبہ میں کتاب الصلاح چیپٹر کے اندر باب نام لے کر قنوت پڑھنے کا بیان، اس میں بھی شیعہ کے الفاظ موجود ہیں. خود سیدنا علی ابن ابی طالب کرم اللہ وجہ الکریم ورضی اللہ تعالیٰ عنہ علیہ السلام سے، جس میں تابعی عبد الرحمن کہتے ہیں کہ ہم نے فجر کی نماز سیدنا علی ابن ابی طالب کے ساتھ ادا کی، اور فجر کی نماز میں، فرض نماز میں جو آخری رکعت ہوتی ہے اس میں رکوع کے بعد قنوت نازلہ پڑی جاتی ہے. قنوت وتر جو ہے وہ رکوع سے پہلے ہوتا ہے، یہ رکوع کے بعد. تو وہ کہتے ہیں کہ میں نے علی ابن ابی طالب کے پیچھے جب نماز پڑھی فجر کی تو انہوں نے باقاعدہ قنوت نازلہ پڑھتے ہوئے کہا، اللہم علیک بمعاویہ و اشیائہ، اے اللہ معاویہ اور اس کے شیعہ سے تو نپٹ لے، ان کو تو پوچھ، ان کو تباہ و برباد کر. و عمر ابن عاص و اشیائہ، اور عمر ابن عاص جو ہیں اور ان کے شیعہ، اور ابا سلمی کے شیعہ، اور عبداللہ بن قیس اور اس کے شیعہ سے تو نپٹ لے. تو یعنی یہ شیعہ کی ورڈ جو ہے اس وقت ایک پولیٹیکل ٹرم کے طور پر لفظ استعمال ہوتا تھا. اور پھر بعد میں پھر وقت گزرنے کے ساتھ آپ کو پتا ہے کہ جب معاملات خراب ہوتے ہیں تو یہ پھر شیعہ کا لفظ ایک یعنی ایک بھیانک شکل اختیار کر گیا اس حوالے سے کہ جو شیعان معاویہ تھے ان کے اندر سیدنا علی کا بغض ایسا آیا، کیونکہ آل امیہ کے دور میں ممبروں پر جمعے کے خطبوں میں، عیدین کے خطبوں میں سیدنا مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر سب و شتم کیا جاتا تھا، ان پر نعوذ باللہ لعنت کی جاتی تھی کہ علی پر لعنت، ان سے محبت کرنے والوں پر لعنت، نعوذ باللہ من ذالک. تو یہ ایک جب سسٹم ڈیولپ ہوا اسی کو ناسبیت کہا جاتا ہے. نسب عربی میں کہتے ہیں کھڑا کرنے کو. تو ناسبی وہ لوگ ہیں جو سیدنا علی کے خلاف کھڑے ہوئے، وہ شیعان معاویہ ہی کی ایک بگڑی بھی شکل کہہ لیں، وہی لوگ تھے کیونکہ ان کے دور میں یہ کام شروع ہوا. اللہ بھلا کرے عمر بن عبدالعزیز رحمہ اللہ تعالی وعلیہ السلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ المتوفی 102-101 ہجری، جو اسلام کے پہلے مجدد ہیں، انہوں نے یہ پھر رسم ختم کروا کہ ان اللہ یأمر بالعدل والإحسان، سورۃ النحل کی آیت نمبر 90 جو ہے وہ خطبے میں داخل کی الحمدللہ. تو یہ ناسبی تھے سیدنا علی پر. جب اتنا عرصہ 60 سال تک ممبروں پر لعنت ہوئی تو اس کا ریونج، پھر ہر عمل کا رد عمل ہوتا ہے، اس کے ریونج میں جو شیعان علی تھے وہ رافضیت کی شکل اختیار کر گئے. یہ رافضی کا لفظ استعمال کیا سب سے پہلے سیدنا امام زید بن علی بن حسین، جو امام زین العابدین سیدنا حسین کے بیٹے جن کا نام علی بن حسین تھا، ان کے آگے سے بیٹے ہیں امام باقر، اور امام باقر کے بھائی ہیں امام زید، جو امام حنیفہ رحمہ اللہ المتوفا 150 ہجری کے استاد بھی ہیں، اور انہی سے منسوب یہ ایک فرقہ زیدیہ بھی ہے شیعہ کا. اور بعض شیعہ کہتے ہیں یہ سنیوں کا ہے، سنی کہتے ہیں یہ شیعہ کا ہے، بہرحال وہ تفضیلی ہیں، وہ سب و شتم کے قائل نہیں ہیں صحابہ کرام پر. تو انہوں نے سب سے پہلے جب جو ہے وہ شیعان علی سے سیدنا ابوبکر عمر کے خلاف نازیبا الفاظ سنے تو انہوں نے یہ لفظ استعمال کیا کہ تم رافضی ہو چکے ہو، تم نے اپنے امام کو چھوڑ دیا ہے. رافضی اس کو کہتے ہیں جو اپنے امام کو چھوڑ دے، اس کی تعلیمات کو چھوڑ دے. تو رافضی پھر ان کا نام پڑ گیا، اور ظاہر ہے یہ ایک نٹورس نام ہے، اس کو پھر وہ شیعہ نے قبول نہیں کیا، وہ تو اپنے لیے گالی سمجھتے ہیں ان کو اگر رافضی کہا جائے، وہ کہتے ہیں ہم نہیں رافضی، رافضی کوئی اور ہے. بہرحال ناسبیت اور رافضیت، یعنی یہ دو بڑے مرض جو ہیں پھر وہ امت کے اندر دو شکلوں میں نمایاں ہوئے، اور آج تک امت اس سے چھٹکارا نہیں پا سکی. ایسی دراڑ پڑی کہ آج بھی ناسبی موجود ہیں اہل سنت کے اندر، دیوبند کے اندر بھی، بریلویوں میں بھی، اور اہل حدیث میں تو بہت زیادہ پائے جاتے ہیں، اور اہل تشیع کی اکثریت ہی رافضی ہو چکی ہوئی ہے، الا ماشاءاللہ بہت کم لوگ ہیں ایران کے اندر یا پاکستان میں، چند لوگ ہوں گے جو اس مرض سے بچ سکے. تو یہ یعنی پریکٹیکلی جو ہے وہ شیعان معاویہ کہہ لیں آپ، وہ
مطلب اس طرح کی بگڑی ہوئی فارم میں ناسبی بن چکے ہیں اور شیعان علی جو ہے وہ رافضی بن چکے ہیں، نعوذ باللہ من ذالک. تو اس وقت پریکٹیکلی جو سنیت ہے اس میں ناسبیت کے جراثیم پائے جاتے ہیں اور شیعیت کے اندر جو ہے وہ رافضیت کے جراثیم پائے جاتے ہیں. لیکن حیران کن بات یہ ہے کہ دونوں ہی گروہ بڑی عقیدت رکھتے ہیں سیدنا مولا علی رضی اللہ تعالی عنہ علیہ السلام سے، اور اہل سنت تو بڑھ چڑھ کے کہتے ہیں کہ اصل شیعہ ہم ہیں، جبکہ جو دوسرے شیعہ ہیں جو اپنے آپ کو شیعان علی کہتے بھی ہیں وہ کہتے ہیں نہیں یہ تو سنی جو ہے یہ تو ناسبی پارٹی ہے، اصل شیعہ ہم ہیں. بہرحال ایک بات پر سب متفق ہیں، چند ایک اگر ناسبی بھی ہیں تو ان کی بھی جرت نہیں ہے کہ وہ بالکل نام لے کر مخالفت کریں. اس لیے میں اکثر کہتا ہوں کہ سنیوں کی کوئی مسجد دنیا میں نہیں ہے جس میں تین خلفاء کے نام لکھے اور چوتھے سیدنا علی کا نام نہ لکھا ہوا ہو. یہ بھلا کرے اللہ تعالیٰ عمر بن عبدالعزیز کا کہ انہوں نے ایسی بدعت ختم کی کہ الحمدللہ سنیت کم از کم اس فتنے سے بچ گئی اللہ کے فضل سے، اور یہ معاملہ جو ہے وہ ہمیشہ کے لیے ایسا سیٹل ہوا کہ آج اس حوالے سے کوئی ایشو باقی نہیں رہا سوائے چند ایک لوگوں کے. ظاہر ہے وہ گندے انڈے تو ہر جگہ ہی موجود ہوتے ہیں، ان کا تو کوئی علاج نہیں ہے، علمی طریقے سے ہی یعنی اس چیز کو واضح کیا جا سکتا ہے. بہرحال سیدنا علی کا حقیقی شیعہ ہونے کے دعوے دار سنی بھی ہیں اور شیعہ بھی ہیں، اور وہ کہتے ہیں ہم حقیقی شیعہ ہیں، وہ کہتے ہیں ہم حقیقی شیعہ ہیں، اور کیوں نہ ہو. اہل سنت میں یعنی مین سٹریم کی جو ہماری کتاب ہے صحیح مسلم، یعنی جو دو بڑی کتابیں ہیں بخاری اور مسلم، ان میں سے ایک صحیح مسلم صحیحین میں سے ہے، اس میں جو کتاب الایمان چیپٹر ہے سٹارٹ ہی میں، اس میں انٹرنیشنل نمبر کے مطابق 240 نمبر حدیث ہے صحیح مسلم کے اندر. یہ صحیح مسلم بھی دکھائیں ساتھ میں ان کو وہ حدیث بھی دکھا دیتا ہوں، آج میں ایچ ڈی کیمرے میں دکھا رہا ہوں تاکہ لوگوں کو یہ یقین آ جائے کہ یہ مطلب جو باتیں ہم کر رہے ہیں کتابوں میں لکھی ہوئی ہیں، ہم نے کوئی گھر بیٹھ کے نہیں بنائی ہیں، یہ کتابیں پہلے سے تھیں، انجینئر صاحب نے آگے کوئی یہ دریافت نہیں کر لی ہیں، یہ آپ کے علماء کے شوکیسوں میں پڑی ہوئی تھیں اور انہوں نے تالے لگا کے رکھے ہوئے تھے، ہم نے وہ تالے کھول کے تو آپ کے سامنے کر دیے، تو کوئی نیا دین نہیں پیش کیا. تو یہ صحیح مسلم دارالسلام کی پرنٹنگ ہے انٹرنیشنل کے مطابق، اس میں کتاب الایمان چیپٹر میں یہ حدیث 240 میں نے ریڈ لائن میں انڈر لائن کی ہوئی ہے، یہ فزیکلی ان کو دکھا دیں. صحیح مسلم میں حدیث 240 کتاب الایمان چیپٹر میں، اور اس کے اوپر باب ہی باندھا گیا ہے کہ سیدنا علی کی محبت جو ہے یہ ایمان کا حصہ ہے، اور اس کانٹیکسٹ میں صحیح مسلم میں یہ بڑی ہی حیران کن حدیث ہے جس کی وجہ سے ہر کوئی کہتا ہے جی حقیقی شیعہ میں ہوں، کیونکہ سب کا ایمان سٹیک پہ لگ جاتا ہے. سیدنا علی کی محبت کوئی عام معاملہ نہیں ہے، یہ حدیث حضرت ابوبکر عمر اور عثمان کے والے میں نہیں آئی ہے سیدنا علی کے بارے میں، کیونکہ انہی کی پرسنالٹی نے کنٹروورشل بننا تھا، اس لیے حدیث سیدنا علی کے بارے میں آئی کہ سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ میں نے خود نبی امی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھ سے یہ عہد لیا تھا، اور وہ سٹارٹ اس سے کرتے ہیں کہ قسم ہے اس ذات کی جس نے دانے کو پھاڑ کر نباتات اگائے اور تمام مخلوقات کو پیدا کیا، نبی امی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھ سے یہ عہد لیا تھا، اللہ یحبنی الا مؤمن، کہ مجھ سے محبت نہیں کرے گا مگر صرف مومن، یعنی مؤمن ہی سیدنا علی سے محبت کرے گا، ولا یبغضنی الا منافق، اور مجھ سے بغض نہیں رکھے گا مگر صرف منافق ہی. یہ دیکھ لیں ہم نے یہ سجا کے نہیں رکھی ہوتی، یہ پڑھتے بھی ہیں اس میں سے کھول کے، یہ ادھر سے ہی میں نے اٹھائی ہے آپ کے سامنے تاکہ آپ کو یقین آ جائے کہ یہ ہاتھی کے دانت نہیں ہے، واقعی اس کے اندر چیزیں موجود بھی ہیں، خالی کورنگ نہیں ہے. تو یہ سیدنا علی نے یعنی اپنے بارے میں روایت کیا نبی علیہ السلام سے. یہ حدیثیں آپ کاؤنٹر ویریفائی کر سکتے ہیں، اسلام 360 اینڈرائڈ ایپ موجود ہے، پی ڈی ایف بھی آپ ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں، اس میں آپ کو یہ مل جائیں گی. ہماری ویب سائٹ اہل سنت پاک .com پہ یہ ساری کتابیں انگلش میں بھی، عربی اور اردو میں بھی رکھی ہوئی ہیں. اور اس سے بھی بڑھ کر ایک حیران کن حدیث ہے جو امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ تعالی المتوفا 241 ہجری، انہوں نے یہ کتاب لکھی ہے فضائل صحابہ، یعنی صحابہ اکرام کے فضائل پہ آپ یہ سمجھ لیں دنیا کی بڑی کتابوں میں سے ایک کتاب ہے. یہ بھی الحمدللہ اردو پرنٹنگ ہو چکی ہے ترجمے کے ساتھ، ہمارے جہلم شہر سے شائع ہوئی ہے فضائل صحابہ. اس میں جو سیدنا علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ علیہ السلام والا چیپٹر ہے اس میں دو روایتیں ہیں اور بڑی الارمنگ وہ روایتیں ہیں. انٹرنیشنل نمبر کے مطابق جو مکتبۃ الشاملہ کی نمبرنگ ہے اس میں 920 اور 932
اور اس اردو والے پی ڈی ایف میں 952 اور 964 ہے. یہ ذرا دکھا دیجیے گا ان کو. یہ 952 اس میں ہے اور مکتبۃ شاملہ میں 920 ہے کہ سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ میری وجہ سے, یعنی میری شخصیت کو بنیاد بنا کر دو گروہ جو ہیں وہ دوزخ تک پہنچ جائیں گے, ایک میری محبت میں غلوب کر کے یعنی رافضی, اور ایک میری دشمنی میں غلوب کر کے یعنی ناسبی. اور اس سے 12 احادیث آگے 932 نمبر اور اس پی ڈی ایف میں 964 نمبر ہے کہ سیدنا علی کہتے ہیں کہ میری وجہ سے دو گروہ گمراہ ہو جائیں گے, ایک میری محبت میں غلوب کر کے اور ایک میری دشمنی میں غلوب کر کے. اور یہ محدثین کا پیٹ رول ہے کہ اگر کوئی صحابی کوئی غیبی خبر بتائے تو وہ صحابی کو خود تو علم غیب کوئی نہیں ہے, وہ نبی کے بتانے پر ہی موقوف ہوتا ہے. اسی لیے ان احادیث کو حدیث موقوف کہا جاتا ہے. مرفوع احادیث بھی ہیں طبرانی اور باقی کتابوں میں, لیکن ان کی سند صحیح نہیں ہے کہ سیدنا علی نے فرمایا کہ نبی علیہ السلام نے میرے بارے میں فرمایا تھا کہ علی تیری مثال میری امت میں عیسیٰ ابن مریم کسی ہے, عیسائی ان کی شان میں غلوب کر کے تباہ و برباد ہوئے اور یہودی ان کا انکار کر کے تباہ و برباد ہوئے. لیکن وہ روایتیں جو ہیں وہ کمزور ہیں, لیکن یہ احادیث ان کو سپورٹ کر دیتی ہیں. مرفوع احادیث بھی موجود ہیں, لیکن ہم چونکہ کوشش کرتے ہیں کہ جو صحیح سند کے ساتھ چیزیں آئی ہیں انہی کو پریزنٹ کیا جائے. بہرحال ظاہر ہے اس طرح کی جب احادیث ہوں گی, اور اس کے علاوہ تو وہ بڑی مشہور حدیث ہے, حدیث متواتر جو اہل سنت کی کم از کم 10 سے زیادہ کتابوں کے اندر موجود ہے. من کنت مولاہ فہذا علی مولاہ, نبی علیہ السلام نے مولا علی کا ہاتھ غدیر خون پر بلند کر کے کہا جس کا مولا میں اس کا مولا علی, یعنی جو مجھے جگری یار رکھتا ہے وہ علی سے بھی جگری یاری رکھے. اور پھر حضور نے فرمایا اے اللہ اس سے محبت کر جو علی سے محبت کرے, اور اس سے دشمنی رکھ جو علی سے دشمنی رکھے. یہ حدیث جامعہ ترمذی میں بھی ہے, مسند احمد میں بھی ہے, سنن نسائی الکبریٰ کے اندر بھی ہے, امام ابن ابی عاصم کی کتاب السنہ میں بھی ہے, کئی کتابوں میں, بلکہ صحیح مسلم میں بھی غدیر خم کی حدیث کا کچھ حصہ قرآن اور اہل بیت والا موجود ہے. اس میں میں نے الگ سے مسئلہ نمبر 156 ریکارڈ کروا دیا ہے. غدیر خم کی حدیث کے 8 طرق جو ہیں اہل سنت کی کتابوں سے میں نے اس میں پیش کی ہیں, آج میں اس کو سکپ کر رہا ہوں. اب چونکہ امت کی جنت جڑی ہوئی تھی, لوگ تو کہتے ہیں یار یہ ان باتوں کرنے کا کیا فائدہ, بھائی جنت جڑی ہوئی ہے اس معاملے میں, ایمان جڑا ہوا ہے سیدنا علی کی ذات سے. تو اس حوالے سے میں نے پھر اس کو خصوصاً ٹاپک بنایا تاکہ امت تک صحیح بات پہنچائی جائے, اور میں نے الحمدللہ درجنوں لیکچرز اپنے ہزاروں میں سے درجنوں لیکچر اس ٹاپک پہ ہیں, اور ان میں سے 3 لیکچرز میں ضرور کراس ریفرنس کے طور پہ یہاں پیش کروں گا تاکہ آپ کو یعنی ایک بلو پرنٹ اس حوالے سے سنی شیعہ کنفلکٹ کا پتہ چل جائے. اور میں اپنا کلیئر کر دوں کہ میں سنی اور شیعہ دونوں کو ہی شیعان علی مانتا ہوں اور مسلمان سمجھتا ہوں. جہاں پہ علمی اختلاف ہے میں ان سے ضرور کرتا ہوں. میں یعنی دو گروہ ایسے ہیں, ایک اہل سنت کا آف شوٹ قادیانیت اور دوسری طرف شیعہ کا آف شوٹ نصیریہ جو شام میں پایا جاتا ہے. قادیانی یہاں سب کانٹیننٹ انڈیا پاکستان بنگلہ دیش افغانستان میں پائے جاتے ہیں. ان دو فرقوں کی صرف تکفیر کرتا ہوں, باقی میں تمام اہل سنت کے جتنے بھی گروہ ہیں چاہے حنفی ہوں شافعی ہوں مالکی ہوں حنبلی ہوں اہل حدیث ہوں اور اسی طریقے سے اہل تشیع کے آف شوٹس ہوں اثنا عشری ہوں زیدیہ ہوں اسماعیلیہ ہوں, میں کسی کی تکفیر نہیں کرتا, علمی طریقے سے ان پر ان کی غلطی واضح کرتا ہوں. بہرحال 3 ویڈیوز میری بڑی اہم ہیں. پہلی ویڈیو مسئلہ نمبر 157A اور B ہے, کم از کم 5 گھنٹے کا کوشچن آنسر سیشن ہے علی الاحسن نقوی صاحب کے ساتھ, 1-to-1 100 سوالات سنی شیعہ کنفلکٹ پہ انہوں نے مجھ سے کیے ہیں, جس کے کلپس لاکھوں نہیں ملینز آف پیپل نے دیکھے ہیں الحمدللہ. وہ مسئلہ نمبر 157A اور B. یوٹیوب پہ آپ جا کے ڈائریکٹ لکھیں 157-157-A-مسئلہ MAS, اس کے بعد اوپر والا اپوسٹروفی والا کاما ALAH, مسئلہ عربی میں کہتے ہیں کوسچن کو, تو وہ انشاءاللہ یوٹیوب خود کھول دے گی, آپ کو ویب سائٹ پہ بھی جانے کی ضرورت نہیں. دوسری ویڈیو اسپیسیفکلی میں نے سنی عوام کے لیے ریکارڈ کروائی تھی, اہل تشیع کا مقدمہ میں نے اہل سنت کی عدالت میں پیش کیا تھا, مسئلہ نمبر 101 خلافت و ملوکیت صحیح مسئلہ خروج اور فکر حسین حق پرستی کی علامت ہے. یہ بھی اس کے کلپس بھی ملینز آف پیپل تک پہنچے ہیں الحمدللہ. اور تیسری ویڈیو میں نے اسپیسیفکلی شیعہ عوام کے لیے ریکارڈ کروائی تھی, اس میں میں نے اہل سنت کا مقدمہ شیعہ کی عدالت میں پیش کیا تھا,
نہج البلاغہ جو اہل تشیع کی سب سے معتبر کتاب دنیا میں مانی جاتی ہے، سیدنا مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ علیہ السلام کے خطبات کا مجموعہ ہے، پانچ خطبے میں نے نہج البلاغہ سے خلافت راشدہ کے 30 سال کے اوپر پیش کیے تھے، اور وہ ایک یونیک ویڈیو ہے. الحمدللہ کئی رافضیوں نے اس معاملے میں توبہ کی اور انہوں نے الحمدللہ سب و شتم کو بھی چھوڑا اور توحید کے حوالے سے بھی ان کی اصلاح ہوئی. وہ تھا مسئلہ نمبر 162A، خلافت راشدہ کے 30 سال نہج البلاغہ سے مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ علیہ السلام کے پانچ خطبات کی روشنی میں. اور اسی کانٹیکسٹ میں ریٹن فارم میں میں نے الحمدللہ ایک ریسرچ پیپر لکھا. سب سے پہلے میں نے عربی میں لکھا، یعنی وہ علماء کہتے ہیں عربی میں ہو، ویسے ان کو عربی دے تو سمجھ کوئی نہیں آ رہی ہوتی، وہ کہتے ہیں بڑی مشکل عربی ہے، اردو والے ہی دے دو، ہمارا تجربہ ہے. بہرحال عربی میں لکھا، اس کے بعد اس کا اردو میں ترجمہ ہوا، اس کے بعد اس کا ہندی میں ترجمہ ہوا، اس کے بعد اس کا انگلش میں ترجمہ ہوا. 4 زبانوں میں انٹرنیشنل پمفلٹ ہے ہمارا یہ الحمدللہ ریسرچ پیپر نمبر 5B. واقعہ کربلا کا حقیقی پس منظر 72 صحیح الاسناد احادیث کی روشنی میں، جس میں میں نے اہل سنت کی کتابوں سے 72 کے ٹائٹل کے ساتھ 200 احادیث جمع کی. اکثر احادیث صحیح بخاری اور صحیح مسلم سے ہیں، اور ایک ایک نمبر پہ کئی کئی روایتیں جمع کی. مثال کے طور پہ جو اس میں 33 نمبر ہے، اس میں میں نے غدیر خم کے 8 طرق جمع کیے. نمبر 33 ہے لیکن 8 طرق غدیر خم کی حدیث، من کنت مولاہ فہذا علی مولاہ، کہ میں نے جمع کیے. 72 کا ٹائٹل میں نے شہدائے کربلا کی نسبت کی وجہ سے رکھا، لیکن احادیث اس میں 200 سے بھی زیادہ ہیں الحمدللہ. اور یہ 5B ریسرچ پیپر جو ہے وہ الحمدللہ یہ میں نے کوئی یونیک کام ایسا نہیں کیا جو مجھ سے پہلے کسی نہ کہتے نہیں، وہ سلف سے بھی ثابت کریں کہ جنگ جمل صفین ایروان کو ٹاپک بنایا ہو، تو میں سلف سے کئی مثالیں پیش کر سکتا ہوں، لیکن آپ کو میں بس حصول برکت کے لیے 2 سلف بتا دیتا ہوں. ایک تو میں نے آلریڈی تعارف کرایا نا، امام ابن ابی شیبہ جو بخاری مسلم کے استاد ہیں، اور صحیح مسلم کا 20% اس شخص سے روایت کیا ہے، امام مسلم نے 1500 حدیث ہیں. یہ المصنف ابن ابی شیبہ دنیا میں جو احادیث کا سب سے بڑا مجموعہ ہے، اس کا آخری چیپٹر ہی کتاب الجمل ہے، آخری چیپٹر کا نام ہی کتاب الجمل ہے، جس کے اندر 3 چیپٹرز ہیں، جنگ جمل کے اوپر، جنگ صفین اور جنگ نہروان کے اوپر. وہ میں آپ کو فزیکلی دکھا بھی دیتا ہوں کہ آپ یہ نہ سمجھیں کہ یہ مطلب خود سے ہی بات کرتا ہے، شکر ہے یہ اردو میں آ چکی ہے، اور ہم نے اس کو اپنی ویب سائٹ کے اوپر ریسرچ پیپر نمبر 5C کے عنوان سے اردو اور ہندی میں PDF کی فارم میں 187 احادیث اور آثار جنگ جمل، صفین اور نہروان کے اوپر الحمدللہ اپلوڈ کر دیے. 187 آثار، یہ دروازہ بند کر دیجیے، شور آ رہے ہیں اندر. 187 آثار ریسرچ پیپر نمبر 5C کے عنوان سے ahlesunnatpak.com پہ. تو انہوں نے چیپٹر بقا دیا جنگ جمل، صفین اور نہروان کے اوپر، ماننے امام بخاری امام مسلم کے، تو یہ ٹاپک تو انہوں نے بنایا. دوسری مثال یہ امام نسائی رحمہ اللہ المتوفا 303 ہجری، امام ابن ابی شیبہ المتوفا 235 ہجری، یہ 303 ہجری. یہ خصائص علی بقاعدہ ان کا ایک چیپٹر ہے سنن نسائی الکبرا میں. اصل میں جو کتاب لکھی تھی امام نسائی نے، اس کا نام تھا سنن نسائی الکبرا، جس میں 11,770 حدیث تھی. اسی میں ایک چیپٹر تھا خصائص علی، سیدنا علی کے فضائل پر جنگ جمل، صفین، نہروان کے اوپر 194 احادیث تھی. اور ہمارے پاس جو سنن نسائی کتب ستہ کے اندر، کتب ستہ میں آتی ہے، اس میں تو کل احادیث ہیں 5,761. وہ اسی میں سے تلخیص نکالی گئی ہے، ان کے شاگرد ابن سنی نے کی، اور سنی علیہ کام کیتا انہوں نے، یہ چیپٹر ہی کاٹ دیتا بچو. تو بہرحال یہ ہے کہ لادہ سے ان کا نام بھی ابن سنی تھا، اللہ تعالیٰ ان کی جو خدمات ہیں ان پہ جزائے خیر دے، ہم ان کی نیت پہ شک نہیں کرتے. بہرحال یہ لادہ سے، یہ کوئی گما نہیں ہے، یعنی یہ چیپٹر لادہ سے موجود ہے خصائص علی. اسی کا ایک چیپٹر سنن نسائی الکبریٰ کا وفات النبی ہے، فضائل صحابہ بھی چیپٹر ہے، فضائل قرآن بھی ہے، میں اکثر تعارف کرواتا رہتا ہوں. اس کے اندر بھی مطلب احادیث موجود ہیں. یہ 2 سلف کی تو میں نے مثالیں آپ کو دے دیں، اور میرا جو ریسرچ پیپر نمبر 5B ہے وہ تو مطلب یہ سارے جتنی محنتیں ہوئی ہیں اس سے بھی کئی ٹائم زیادہ ہے. میں نے جہاں جہاں بھی احادیث موجود تھی وہ ایک جگہ میں نے ساری جمع کر دیں. اور اس 5B ریسرچ پیپر میں کل 6 ٹاپکس میں نے کور کیے ہیں، ان کے صرف میں ہیڈنگز بتا کے تو اس گفتگو کو کنکلوڈ کرتا ہوں، پھر ہم باقی کی آیات کو انشاءاللہ تعالی کور کرتے ہیں، باقی جو آدھا گھنٹہ بچ گیا ہمارا. ٹاپک نمبر 1 میں نے اس میں کور کیا، منہج نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر قائم خلافت راشدہ کی صحیح مدت کتنی تھی
اور خلافت کے اہل حقیقی خلفائے راشدین کون سے ہیں؟ وہ پانچ خلفائے راشدین میں نے پروف کیے ہیں، ابو بکر، عمر، عثمان، علی اور حسن ابن علی رضی اللہ عنہم اجمعین وعلیہم السلام. ٹاپک نمبر ٹو، خلیفہ راشد سے بغاوت کرنا بدعت ہے. جنگ جمل، صفین اور نہروان میں سیدنا علی کی حقانیت اور شہادت عثمان کے اصلی اسباب کیا ہیں؟ ایک تو جعلی اسباب ہے نا، یہ ایک عبداللہ بن سبا تھا جس نے 40,000 صحابہ کو ڈی ٹریک کر دیا، نعوذ باللہ. تو 40,000 صحابہ کی مت عبداللہ ابن سبا نے نہیں ماری، اصل میں آپ کی مت جو ہے نا وہ چندوں نے اور فرقہ واریت نے مار دی تھی. تو میں نے بخاری مسلم سے اصلی اسباب بتائے ہیں تاکہ لوگوں کو پتا چلے کہ کس طرح علماء نے ڈیسیو کیا. ٹاپک نمبر تھری، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی وفات سے ایک مہینہ پہلے مستقبل میں ہونے والے حکومتی بگاڑ سے متعلق غیبی خبریں دے دی تھی. ٹاپک نمبر فور، چوتھے خلیفہ راشد سیدنا مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ علیہ السلام کے فضائل اور ان پر ممبروں سے لعنت کرنے کی بدعت کب اور کس نے ایجاد کی؟ ٹاپک نمبر فائیو، حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو صلح حسن کے بعد حکومت مل جانے کے باوجود بتدریج امت پر کیسی ملوکیت مسلط ہوئی اور اس کا بھیانک نتیجہ کیا نکلا؟ اور ٹاپک نمبر سکس، سیدنا مولا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ علیہ السلام کے فضائل، یزید ابن معاویہ کے دور ملوکیت میں اس کے گورنر عبید اللہ ابن زیاد کے ہاتھوں ان کی مظلومانہ شہادت اور سانح کربلا. یہ ایک تاریخی کام ہے جی، فائیو بی منفرد کام ہے. مولانا مدودی رحمہ اللہ تعالیٰ نے تو خلافت و ملوکیت لکھی لیکن اس میں احادیث کے ساتھ اکثر تاریخی روایتیں تھیں، یہ تو 100% احادیث ہے الحمدللہ. اور رزلٹ، اور میں نے اس کے اوپر تحکیم لگائی ہے، شیخ البانی کی، شیخ زبیر لیزئی کی، شیخ شعیب ارنوت کی رحمہم اللہ اجمعین، اور اسی طریقے سے شیخ غلام مصطفیٰ ظہیر صاحب کی، شیخ سلیم اسد صاحب کی، ارشاد الحق اسری صاحب کی، جو بڑے بڑے یعنی محققین ہیں، لوگ ان اسٹیبلش مانتے ہیں، ان کی سب کی تحکیم کے ساتھ میں نے الحمدللہ صحیح احادیث کو جمع کیا ہے. یہ میرے بھائیوں جو ریسرچ پیپر نمبر 5B ہے. اب اتنا تعارف کروایا تو یعنی کئی لوگوں کے دلوں میں خواہش پیدا ہوگی کہ جی ثانوی لمبے ایسی پڑھیے. تو یہ میرے بھائی ہم نے فری رکھا ہوا ہے ہماری ویب سائٹ اہل سنت پاک .com پہ. ڈاؤن لوڈ کریں، بکس اینڈ ریسرچ پیپرز والے پورشن میں جائیں، اردو میں ڈاؤن لوڈ کریں، عربی میں کریں، ہندی میں کریں، انگلش میں کریں، انٹرنیشنل ہے. اور الحمدللہ کچھ لوگوں نے تو بنگالی اور پشتوں میں بھی کام شروع کر دیا اس کے اوپر، تو یہ بھی سارے یعنی اپنے طور پہ لوگ کر رہے ہیں الحمدللہ. ہم نے تو عربی اور اردو والا کام کروایا تھا اور بعد میں ایک بھائی نے انڈیا سے تھے، انہوں نے ہندی میں ترجمہ کر دیا اور انڈیا ہی میں پروفیشنل لوگ اویلیبل تھے، آن پیمنٹ انہوں نے 58 پیجز کے اوپر اس کا انگلش میں ترجمہ کروایا الحمدللہ. یہ آپ فری ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں یا پھر ای میل کے ذریعے منگوانا ہے تو mirza_95@yahoo.com پہ مجھے ای میل کر کے آپ پی ڈی ایف منگوا سکتے ہیں. بہتر ہے کہ خود ہی ڈاؤن لوڈ کریں، میرے اوپر تکیہ نہ کیا جائے، میری ای میلز بہت زیادہ ہوتی ہیں، اس کی وجہ سے ہو سکتا ہے لیٹ ہو جائے کام. یا پھر آپ واٹس ایپ کے اوپر ہمارے فرحان بھائی کے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں اور یہ آپ کو واٹس ایپ پہ اس کا پی ڈی ایف بھیج دیں گے. ان کا واٹس ایپ نمبر ہے پاکستان کے +92 کے کوڈ کے ساتھ 0332958214 0332958214 ان کا یعنی موبائل نمبر ہے. اس کے اوپر واٹس ایپ بھی موجود ہے، آپ ان سے رابطہ کر کے واٹس ایپ پہ بھی منگوا سکتے ہیں 5B ریسرچ پیپر یہ کلرڈ. اور اگر کسی کو ہارڈ کاپی چاہیے، یہاں پہ جتنے بھی 70-80 کے قریب لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، آپ کو ہر ایک کو لیکچر کے اینڈ کے اوپر یہ مل جائے گی. اور پورے ملک کے اندر ہماری الحمدللہ ہزاروں کی تعداد میں اس ریسرچ پیپر اور باقی ریسرچ پیپرز کی کاپیاں جاتی ہیں. ہماری الحمدللہ آپ سمجھ لیں مہینے کی ڈاک کا صرف جو خرچہ ہے 1,00,000 روپے سے زیادہ ہے الحمدللہ، جو فری ڈاک پورے ملک کے اندر جاتی ہے اور بیرون ملک بھی اگر کوئی لے کے جانا چاہے تو ہم فری دیتے ہیں سب کو. یہ ریسرچ پیپر نمبر 5B یہ آپ کو فری اویلیبل ہوگا، ڈاک پہ بھی آپ منگوا سکتے ہیں. ہمارے عثمان بھائی سے رابطہ کریں، ان کا واٹس ایپ نمبر نہیں ہے، ان کا جو نمبر ہے وہ سیل فون ہے، فون کریں، ان کو اپنا ایڈریس بھیجیں عثمان بھائی کو. ان کا نمبر ہے 0321590162 0321590162 ان کا نمبر ہے +92 کے کوڈ کے ساتھ. آپ ہارڈ کاپی بھی 5B کی منگوا سکتے ہیں اور جو یہاں درس میں موجود ہیں ان کو اینڈ پہ مل جائے گی انشاءاللہ. اور یہ انشاءاللہ فرحان بھائی اس کو فیس بک پہ بھی چڑھائیں. اور آج یہ میری جو شروع کی گفتگو ہے تقریباً 35 منٹ کی، یہ الگ سے بھی ایک کلپ کی فارم میں ہمارے شارٹ کلپ والے چینل پہ چڑھے گی.
شیان علی کی حقیقت کیا ہے. اب میں اس میں تو 10 گھنٹے بھی اور بول سکتا ہوں لیکن میں نے ریفرنسز دے دیے ہیں، یا آپ پڑھ لیں تو آپ کو اور بھی چیزیں انشاءاللہ تعالی اس حوالے سے پتہ چل جائیں گی. تو ہم فیس بک کے اوپر یہ کلپ بھی چڑھائیں گے اور ساتھ اس کا پی ڈی ایف بھی انشاءاللہ اپلوڈ کر دیں گے. اور باقی جن لوگوں کو ہارڈ کاپی انشاءاللہ آپ لوگوں کو لیکچر کینٹ پہ مل جائے گی، ڈاک کے ذریعے بھی منگوا سکتے ہیں اور پی ڈی ایف بھی منگوا سکتے ہیں انشاءاللہ تعالی. اب ہم اپنی ان آیات کی طرف آتے ہیں جن سے ہم نے گفتگو شروع کی تھی، سورہ ابراہیم آیت نمبر 83 سے آن ورڈ انشاءاللہ تعالی. لیکن تفصیل میں جانے سے پہلے ایک دفعہ درود ہی پڑھ لیجئے. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. سورۃ الصافات، اب دیکھ لیں ایک آیت کے اوپر 35 منٹ لگے ہیں، لیکن یہ آیتیں تو پھر انٹینڈڈ ہی جانی تھی نا. اب اگر وہی کام جو باقی لوگ کرتے ہیں میں بھی کروں تو پھر ہماری اس ریکارڈنگ میں اور تفسیر میں باقی لوگوں میں کیا فرق ہوگا؟ آپ اپنے حصے کی ان پٹ ڈالیں تاکہ لوگوں تک حق بات پہنچے. وَإِنَّ مِن شِيَعَتِهِ لَإِبْرَاهِيمَ، اور نوح علیہ السلام کے شیعہ میں سے بے شک ابراہیم بھی ایک تھے، ان کی پارٹی، ان کی جماعت سے. اذ جاء ربہ بقلب سلیم، جبکہ وہ اپنے رب کے حضور اس حال میں حاضر ہوئے کہ وہ سلیم الفطرت دل کے ساتھ آئے، پرورٹڈ نیچر نہیں تھی، توحید کے اوپر تھے. اذ قال لابیہ، جب انہوں نے اپنے باپ سے کہا، وقومہ، اور اپنی قوم سے، ماذا تعبدون، تم کس کی پوجا کرتے ہو؟ کن آلہتن دون اللہ تریدون، کیا تم جھوٹے گھڑے ہوئے خدا اللہ کے علاوہ اور خداؤں کو پوچھ رہے ہو، جھوٹے خداؤں کو اللہ کے مقابلے کے اوپر؟ فما ظنکم برب العالمین، تو پس تمہارا رب العالمین کے بارے میں کیا خیال ہے؟ یہ جو آلیہ ہیں تو تم نے خود بنائے ہوئے ہیں، جو ساری کائنات کا کریٹر ہے، جس نے کریشن ایکس نہیلو کی ہے، عدم ماس سے وجود بخشا اس کائنات کو، اس کے بارے میں تمہارا کیا خیال ہے؟ فَنَوَرَ نَوَرَةً فِي النُّجُومِ، پھر انہوں نے ستاروں کی طرف یوں دیکھا. فَقَالَ إِنِّي سَقِيمٌ، اور کہا کہ میری طبیعت ٹھیک نہیں ہے. یہ انہوں نے توریہ کیا. ابراہیم علیہ السلام نے 3 توریہ کیے ہیں، سورۃ الانبیاء میں بھی ایک توریہ کا ذکر آیا، ایک یہاں پر آیا، باقی ڈیٹیل صحیح بخاری کے اندر موجود ہے. میں نے الگ سے ایک لیکچر دیا ہے، مسئلہ نمبر 88A اور 88B، عصمت انبیاء کے عقیدے پہ شبہات کا تحقیقی جائزہ، اس میں میں نے ان احادیث کا دفاع کیا ہے کہ یہ توریہ کرنا بسا اوقات دعوت و تبلیغ کے لیے، بعض اوقات جان بچانے کی غرض سے، جس میں دونوں طرف مطلب نکلتے ہوں، بظاہر وہ سٹیٹمنٹ جھوٹی ہوتی ہے لیکن بولنے والے کی وجہ سے دونوں طرف جا رہے ہوتے ہیں، وہ جو اس کا مطلب ہے وہ سچا لے رہا ہوتا ہے، اسے توریہ کہتے ہیں. آج میں ڈیٹیل میں نہیں جاؤں گا، میں نے آپ کو مسئلہ 88A اور B بتا دیا. تو ایک توریہ انہوں نے، چونکہ ان کی قوم جو ہے وہ ستارہ پرست تھی، تو انہوں نے ان کو دھوکہ دینے کے لیے اس تارے کی طرف دیکھا اور کہا میں بیمار ہوں. ان کا یہ عقیدہ تھا اس قوم کا کہ ستاروں کی وجہ سے، لوگ ایسے علوم جانتے ہیں کہ ستاروں کی وجہ سے کسی کے اوپر مشکل یا پریشانی آتی ہے، اور بیمار ہو سکتا ہے کہ وہ تھوڑی بہت ان کو کوئی ٹینشن ہو اپنی قوم کے اعتبار سے بھی، اور فزیکلی بھی ہو سکتا ہے بیمار ہوں. انہوں نے اس روحانی بیماری کا بھی ذکر کیا ہو اپنی قوم کی، کہ میں تمہاری وجہ سے یعنی پریشان ہوں. بہرحال یہ انہوں نے ہیلا اس لیے اختیار کیا تاکہ وہاں پر ایک سالانہ میلہ لگ رہا تھا، پوری قوم اس طرف جا رہی تھی، اور ابراہیم علیہ السلام نے یہ پنائل کیا کہ میں ان کے بتوں کے ساتھ پھر کچھ کرتا ہوں تاکہ ان کو دعوت و تبلیغ والا معاملہ کیا جائے. وہ پورا ڈیٹیل واقعہ سورۃ الانبیاء میں آتا ہے، اس میں میرا مسئلہ نمبر 145 ریکارڈڈ موجود ہے الحمدللہ، یہاں پر اس کا کچھ حصہ نقل ہوگا. فتولوا عنہ مدبرین، چنانچہ وہ لوگ انہیں پیچھے چھوڑ کر میلے پر چلے گئے. اب وہ پورا گاؤں خالی ہو گیا. فراغ الى آلہتہم فقال الا تاکلون، آپ چپکے سے ان جھوٹے معبودوں کے پاس آئے جو انہوں نے بت بنائے ہوئے تھے، اور کہا کہ کھاتے کیوں نہیں ہو؟ ان کے سامنے اتنی بڑی بڑی ٹریوں میں انہوں نے کھانے لا کے رکھے ہوئے، بیسیکلی کھانے تو انہوں نے وہاں کے جو مجاور ہیں انہوں نے اپنے پیٹ پالنے کے لیے رکھے ہوتے ہیں. یہاں پہ بھی اب یہی ہوتا ہے درباروں کے اوپر، چاہے وہ ہندوؤں کے ہوں چاہے مسلمانوں کے، وہ ظاہر ہے وہ جو بزرگ صاحب قبر ہے اس نے کہاں سے کھانا پینا ہے؟ اگر وہ نیک ہے تو اللہ کی جنتوں میں ہے، اور اگر بد ہے تو اس کھانے سے آپ اس کو کوئی نفع نہیں پہنچا سکتے. وہ تو باہر کے جو لوگ ہیں انہوں نے اپنے پیٹ جو ہے وہ موٹے کرنے ہوتے ہیں، تو ان پہ چڑھاوے جو چڑھائے ہوئے تھے، تو ابراہیم علیہ السلام نے طنز کے طور پر ان سے گفتگو کی کہ وہ کھاندے کیوں نہیں ہو، کھاؤ نا اگے جڑا مال پیا ہوا ہے جی. اچھا
مالکم لا تنطقون, اب انہوں نے کیا جواب دینا تھا؟ پھر انہوں نے کہا کہ جواب کیوں نہیں دیتے؟ تو ویسے تو کہتے ہیں نا وہ جناب, وہ بزرگ تو جناب اتنے 100 میل سے بھی دور سن لیتے ہیں, اور یہ سارے معاملات یہاں پر بھی بتوں کے بارے میں اگر ان کا یہ عقیدہ تھا کہ آلے ہیں تو سنتے کیوں نہیں ہو, جواب کیوں نہیں دیتے؟ فراغ علیہم ضربم بالیمین, پھر انہوں نے پوری قوت کے ساتھ ضرب لگائی اپنے دائیں ہاتھ سے اور سارے بتوں کو توڑ دیا. سورۃ الانبیاء میں آتا ہے کلہاڑا لے کے انہوں نے سارے بت توڑے, اور جو سب سے بڑا بت تھا اس کے کندھے کے اوپر انہوں نے وہ رکھ دیا کلہاڑا, اور پھر جب وہ قوم آئی تو ان کے ساتھ بھی توریہ کیا اور کہا کہ ان کے بڑے سے پوچھو. یعنی وہ یہ کہنا چاہ رہے تھے کہ اگر یہ بولتا ہے تو پوچھ لو کس نے کیا, ٹھیک ہے, ان کے بڑے نے کیا ہوگا. اور بڑے سے مراد انہوں نے اپنے دل میں اپنے آپ کو لیا کہ جو ان سے زیادہ طاقتور اور بڑا ہے, اور ان کو یہ سمجھ آئی کہ یہ کہہ رہا ہے کہ یہ بڑے بت نے کیا ہوگا. تو انہوں نے کہا یار یہ, تو انہوں نے کہا ابراہیم تجھے پتا تو ہے یہ کچھ نہیں کر سکتے. پھر ابراہیم علیہ السلام نے وہاں پہ خطبہ توحید دیا کہ جو تمہیں پتا بھی ہے تو تف ہے تم پر بھی اور تمہارے آبا اجداد کے اوپر بھی. یعنی یہ بھی امت ابراہیمی ہے نا. یہاں پہ کہتے ہیں ذرا بزرگوں کا نام احترام سے لیں. ابراہیم علیہ السلام نے تو بزرگوں کو پہلے جڑا نے لمحہ پایا ہے, انہوں نے کہا تف ہے تہاڈے ہوتے بھی تہاڈے بزرگوں ہوتے بھی کہ تسی لوگ بے دلیل اس طرح کے معاملات میں. اب یہ مثالیں لا کے دیتے ہیں, وہ دیکھیں جی حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے کہا فرعون سے اس طرح بات کرنا. بھائی یہ امت جو ہے ابراہیمی ہے, یہ امت توحید ہے, یہاں پہ ابراہیمی خون ہے. اس لیے ہم توحید کے معاملے میں بہت سینسٹیو ہیں, کیونکہ شرک از دا موسٹ سینسٹیو ایشو ان دا سائٹ آف اللہ. اللہ کے حضور شرک سے زیادہ حساس معاملہ ہی کوئی نہیں ہے. کیٹاگوریکل قرآن حکیم میں سورۃ النساء کی آیت نمبر 48 اور 116 میں مینشن ہوا ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ وہ یک فرما دوں ادا کلی بن یشا, بے شک اللہ شرک کو کبھی معاف نہیں کرے گا, اس کے علاوہ ہر گناہ معاف کر دے گا, وہ بھی اوپن لسنس نہیں جس کے لیے چاہے گا. شرک کے علاوہ ہر گناہ معاف ہو سکتا ہے. ہاں دنیا میں شرک بھی معاف ہو جائے گا. سورۃ الفرقان کی آیت نمبر 70 میں آیا کہ دنیا میں شرک سے توبہ کر لے ہم اس کے گناہوں کو بھی نیکیوں سے بدل دیں گے الحمدللہ. بہرحال توحید اور شرک کے حوالے سے الحمدللہ ہزاروں لوگوں کی عقیدہ توحید کی اصلاح کا سبب بننے والا میرا ایک لیکچر ہے, مسئلہ نمبر 3, دعا صرف اللہ ہی سے, اور اسی کی ایکسٹینشن ہے وسیلہ اور توسل کے صحیح احکام و مسائل, مسئلہ نمبر 43. جسے شوق ہو تو وہ دیکھے, میں آج اس کو سکپ کرتا ہوں, ادروائز وہ سارا ٹیسٹ ڈسٹرب ہو جائے گا اس حوالے سے جو ہم ڈسکشن کر رہے ہیں. تو انہوں نے اس سارے بتوں کو توڑ دیا, فاقبلوا الیہ یزفون, تو وہ سارے وہ میلے سے جب رنگرلیاں بنا کے واپس آئے دوڑتے ہوئے. قالا اتعبدون ما تنحتون, آپ نے فرمایا کیا تم پوچھتے ہو انہیں جنہیں تم خود تراشتے ہو؟ واللہ خلقکم وما تعملون, جبکہ اللہ تعالیٰ نے تمہیں بھی پیدا کیا ہے اور جو کچھ تم پیدا کرتے ہو اس کا بھی الٹیمیٹ خالق اللہ ہے. یعنی یہ جو بت تم نے تراشے ہیں اس کے لیے پوٹینشلی طاقت کس نے دی ہے؟ اللہ نے. اسے مسئلہ تقدیر کے چکر میں نہیں ڈال دینا چاہیے. بعض لوگ اس طرف بھی قدریہ جو جبریہ وہ اس طرف چلے گئے کہ ہم جو زنا بھی کرتے ہیں نعوذ باللہ برائی بھی کرتے ہیں تو اس کا خالق بھی اللہ ہے, تو وہ اس آیت سے لیتے ہیں کہ اللہ نے تمہیں بھی پیدا کیا اور جو تم اعمال کرتے ہو اس کا خالق بھی اللہ ہے. حالانکہ اسے دقت نظر سے دیکھیں, اس میں بتوں کے کانٹیکسٹ میں بات ہو رہی ہے کہ جو کچھ تم کر رہے ہو تمہیں بھی اللہ نے پیدا کیا, اور جو تمہارے اعمال ہیں یعنی ان بتوں کو جو تم نے تراشا ہے یہ پوٹینشلی طاقت کس نے دی تھی؟ اللہ نے. تو در حقیقت اللہ خالق ہے, تمہیں چاہیے تھا اللہ کو پوچھتے اس کی طاقت سے بجائے اس کے مقابلے پر بت تراشنے کے, اللہ کے سامنے سر تسلیم خم کرتے, یہ اس کی اپروپریٹ تشریح بنے گی. قالوا ابنوا له بنيانا, انہوں نے اب کیا کرنا تھا؟ انہوں نے کہا جی کھودو اس کے لیے بڑی سی ایک جو ہے وہ زمین میں آتش کدا بناؤ. فالقوه في الجحيم, پھر اسے اس آگ میں پھینک دو. فارادوا به كيدا, انہوں نے تو چاہا تھا آپ کا برا کرنا. فجعلناہم الاسفلین, لیکن وہی خود ذلیل و خوار ہو گئے. وہ سورۃ الانبیاء میں آتا ہے اللہ نے کہا کہ ہم نے حکم دیا اے نار ٹھنڈی ہو جا ابراہیم پر اور سلامتی بن جا, اتنی ٹھنڈی نہ ہو جائے کہ ان کو ٹھنڈ لگنا شروع ہو جائے, سلامتی والی ٹھنڈی ہو جائے. اور وہ آگ ٹھنڈی ہو گئی, اتنی بڑی آگ جلائی تھی انہوں نے. اور صحیح بخاری میں اس کانٹیکسٹ میں ایک حدیث ہے کہ سیدنا عبداللہ ابن عباس کہتے ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ ابراہیم علیہ السلام کو جب آگ میں پھینکنے لگے تھے تو انہوں نے اس وقت پڑھا تھا حسبنا اللہ ونعم الوکیل, ہم نے اللہ ہی پر بھروسہ کیا, ہمیں اللہ ہی کافی ہے اور وہی بہتر کارساز ہے. اور تمہارے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی ہر مشکل اور پریشانی میں کہتے تھے حسبنا اللہ ونعم الوکیل. میرا ایک کلپ بھی یوٹیوب پہ لاکھوں لوگ دیکھ چکے ہیں, مصیبت اور پریشانی سے بچاؤ کے 3 وظائف, حسبنا اللہ ونعم الوکیل,
یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث، اور لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. احادیث کے ریفرنسز کے ساتھ میں نے ڈیٹیل سے ڈسکس کیا، میں نے صرف اشارتاً بات کر دی. تو اللہ تعالیٰ ماتا ہے انہوں نے برا چاہا تھا لیکن اللہ نے ان کو ذلیل و خوار کر دیا. وقال انی ذاہب الى ربی سیہدین، انہوں نے کہا میں تو اپنے رب کی طرف جا رہا ہوں، وہ میری رہنمائی کرے گا. یعنی جبلی ہدایت پہ تو ابراہیم علیہ السلام تھے، انہوں نے شرک کبھی نہیں کیا. نبی ہمیشہ سے اللہ کی حفاظت میں ہوتا ہے لیکن مبوس بعد میں ہوتا ہے جب اللہ چاہتا ہے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو ماں کی گود میں مبوس کر دیا، ہمارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کو 40 سال کی عمر میں مبوس کیا لیکن اللہ کی حفاظت میں تھے. وہ 40 سال کی زندگی بھی اللہ نے دلیل بنائی ہے سورہ یونس کے اندر آیت نمبر 15 میں، کہ نبی فرما دیجئے میں اتنا عرصہ تم میں رہوں، کوئی ایسی بات مجھ سے دیکھی ہے؟ جو اگر میں یہ دعویٰ کر رہا ہوں یہ کتاب اللہ کی طرف سے آئی ہے، میں نے کسی فلاسفر کی شاگردگی نہیں کی، میں نے کسی شاعر کی سامنے جو ہے وہ دوزانوں نہیں بیٹھا جا کے، میں نے ایسا کلام کیسے یہ سوائے اس کے کہ یہ ڈیوائن سورس ہے اس کا. تو اللہ تعالیٰ ماتا ہے جب انہوں نے دعا کی ربی حبلی من الصالحین، اور انہوں نے یہ دعا کی اللہ مجھے کوئی نیک بچہ عطا فرما، فبشرناہ بغلام حلیم، تو اللہ تعالیٰ ماتا ہے ہم نے ان کو خوشخبری دی ایک حلیم فرزند کی، صابر و شاکر، برداشت والا. یعنی سیدنا اسماعیل علی نبینا علیہ الصلوۃ والسلام، ہمارے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جد امجد، ابراہیم علیہ السلام کے دو بیٹے ہیں، تورات کے اندر بھی موجود ہے. باقی کچھ ٹیمپر ہو گیا کہ انہوں نے اسحاق کو ذبیع اللہ کہہ دیا. ہمارے اہل سنت کی بعض کتابوں میں بھی، المصنف ابن ابی شیبہ، المستل الحاکم، ایون تاریخ تفسیر تبری میں بھی، ہمارے اہل سنت کے بھی کچھ مفسرین کا یہ خیال ہے کہ ذبیع اللہ حضرت اسحاق ہیں، اسماعیل نہیں ہیں. لیکن جو قرآن پاک کا اسلوب ہے دلائل کی روشنی میں، میرا اپنا پرسنل موقف یہ ہے کہ اسماعیل علیہ السلام ہی ذبیع اللہ ہیں. آپ کو ان آیات سے کانٹیکسٹ سے بھی پتہ چل جائے گا. اس حوالے سے سب سے بہترین کام مولانا مودودی رحمہ اللہ تعالیٰ نے کیا ہے تفہیم القرآن میں، انہی سورہ الصافات کی آیت نمبر 100 اور آن ورلڈ کے کانٹیکس میں انہوں نے دلائل دیے ہیں، علمی دلائل. شودیاں نہیں ماریاں، کیونکہ جو پڑھا لکھا بندہ ہے وہ پھر شودیاں مارتا نہیں، جذبات کے ساتھ نہیں کھیلتا، علمی دلائل دیتا ہے. تو ہم نے ان کو ایک حلیم فرزند کی بشارت دی. فلما بلغ معه السعی، جب وہ ان کے ساتھ بالغ ہوئے اور دوڑنے کے قابل ہوئے، یعنی 12-13 سال جب ان کی عمر ہوئی، قال یا بنیا، تو ابراہیم علیہ السلام نے کہا اے میرے بچے، انی ارا فی المنام، بے شک میں نے ایک خواب دیکھی ہے. اور بخاری و مسلم کی حدیث ہے کہ نبیوں کی جو خواب ہیں وہ وحی الہی ہوتے ہیں. خوابوں کے اوپر بھی میرا مسئلہ نمبر 6B ریکارڈڈ ہے، جسے شوق ہے خواب، کشف، الہام اس حوالے سے دیکھ سکتا ہے. انی اذبحک، کہ میں تجھے ذبح کر رہا ہوں. اب اس کا مطلب تھا کہ اللہ نے وحی کیا کہ یہ کام کرنا ہے. فانظر ماذا ترا، اے میرے بچے بتا اب تیرا کیا ارادہ ہے. قال یا ابا تفعل ما تؤمر، انہوں نے کہا ابا جان کر گزریے جس کا آپ کو اللہ نے حکم دیا ہے. یہ انہوں نے کہا جب اللہ نے حکم دیا ہے تو پوچھنے والی بات ہی کوئی نہیں، میرا ارادہ کون سی چیز ہے. قربانی کے اوپر مسئلہ نمبر میرا 52 ہے، قربانی کے صحیح احکام و مسائل، اس میں بھی میں نے یہ واقعہ بیان کیا اور قربانی سے متعلق جو ہے واقعات، جو احادیث ہیں وہ بھی ڈسکس کی ہیں. آج میں اس کی تفصیل میں نہیں جاؤں گا. بہرحال انہوں نے کہا کہ آپ کر گزریے، ستجدونی ان شاء اللہ من الصابرین، ان قریب آپ مجھے صبر کرنے والے لوگوں میں پائیں گے، میں انشاءاللہ صبر کروں گا. اللہ کے لیے جان بھی حاضر ہے. ویسے یہ آج کل تو صرف نعرہ ہوتا ہے کہ غلامی رسول میں موت بھی قبول ہے، یہ نعرے ہی ہوتے ہیں. داڑھی قبول نہیں ہوتی، نماز 5 وقت جماعت کے ساتھ قبول نہیں ہوتی ہے، اس لیے کہ داڑھی تو رکھنی پڑے گی، نماز تو پڑھنی پڑے گی. موت اس لیے قبول ہے کہ جان دینی نہیں پڑے گی، الا ماشاءاللہ کوئی موقع آ جائے. نعرہ مارنے میں کیا حرج ہے؟ یہ نعرہ نہیں تھا، واقعی انہوں نے دل سے یہ بات کی کہ ان قریب مجھے آپ صبر والے لوگوں میں پائیں گے. فلما اسلما، جب انہوں نے سر تسلیم خم کر دیا ان دونوں نے، وطلہ للجبین، تو باپ نے بیٹے کو جو ہے وہ کروٹ کے اوپر لٹا لیا. یہ جبین کے لیے بعض اوقات ماتھے کا لفظ بھی استعمال کیا جاتا ہے، لیکن عربی لنگوسٹک میں یہ کنپٹی کو بھی جو ہے وہ جبین کا لفظ اس کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے. تو یعنی ایک طرف لٹایا، جیسے کہ جانور کو لٹایا جاتا ہے ایک طرف سے. یہ بھی اکثر لوگوں کو مسئلہ نہیں حل ہوتا کہ بھئی الٹا لٹایا تھا تو وہ چھری کیسے پھیر رہے تھے، وہ کروٹ کے اوپر لٹایا تھا. وَنَادَيْنَاهُ أَنْ يَا إِبْرَاهِيمُ، بس جب وہ یعنی چھری چلانے لگے اس وقت اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ہم نے ان کو پکارا، اے ابراہیم قد صدقت الرؤیا، بے شک تو نے اپنا خواب سچا کر دکھایا، بس ادھر تک ہی تجھے لے کے آنا تھا. یعنی بالکل ایج کے اوپر انہوں نے تو اپنی قربانی پیش کر دی نا.
اور یہ اسماعیل علیہ السلام سے بڑھ کر حضرت ابراہیم علیہ السلام کی قربانی تھی. 87 سال کی عمر میں رو رو کے ایک بچہ مانگا, باپ کی عمر ہو گئی 99 ایئرز, بچہ 12 سال کا, اور بڑھاپے کا سہارا ایک ہی بیٹا, اس کی بھی قربانی مانگ لی جائے. تو میں اس لیے کہتا ہوں کہ اس جھگڑے میں نہیں پڑنا چاہیے کہ یہ اسماعیل علیہ السلام تھے یا اسحاق علیہ السلام تھے, اختلاف ہے, کبھی دلائل اسماعیل علیہ السلام کی طرف ہے. اصل چیز یہ کہ یہ تو ابراہیم علیہ السلام کی قربانی ہے, جو سورۃ البقرہ میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا جب جب ہم نے ابراہیم کو آزمایا تب تب وہ کامیاب ہوا ان آزمائشوں کے اندر. آج دیکھ لیں, آج سنت ابراہیمی زندہ ہے, ہم بھی یعنی ابراہیم علیہ السلام کی نسبت سے بات کرتے ہیں. قرآن حکیم میں ہمیں کہا گیا لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوہ حسنہ, تمہارے لیے رسول اللہ کی زندگی میں اسوہ حسنہ ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, اور نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کہا گیا آپ کے لیے ابراہیم کی زندگی میں اسوہ حسنہ ہے. یعنی یہ ما کان ابراہیم یہودیم ولا نصرانیہ, ابراہیم نہ تو یہودی تھے نہ نصرانی تھے, ولیکن کان حنیفا مسلما وما کان من المشرکین, بلکہ وہ اکیلے ٹوٹ کر ایک اللہ کے ہو گئے تھے, وہ مسلم تھے, حنیفہ تھے, اور مشرکوں میں نہیں تھے. یہ امام حنیفہ والا حنیفہ نہیں ہے, اس میں ہے آتی ہے, اس میں الف ہے. حنیفہ سب سے ٹوٹ کر ایک اللہ کا ہو جانے والا. تو ابراہیم علیہ السلام سب سے ٹوٹ کر ایک اللہ کے ہو گئے ہوئے تھے, ٹھیک ہے. تو یہ امت حنیفی امت ہے, ابراہیم علیہ السلام سب سے ٹوٹ کر ایک اللہ کے ہو گئے ہوئے تھے, نہ ابراہیم علیہ السلام یہودی تھے نہ عیسائی تھے. اور ڈاکٹر اسرار صاحب رحمہ اللہ تعالیٰ, اللہ تعالیٰ ان کی غلطیاں معاف کرے, ان کو نیک کاموں کا اجر دے, وہ جب یہ آیت پڑھا کرتے تھے تو کہا کرتے تھے کہ ابراہیم علیہ السلام نہ یہودی تھے نہ عیسائی تھے, بلکہ وہ تو مسلمان تھے. تو وہ کیا کرتے تھے کہ مسلمانوں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نہ سنی تھے نہ شیعہ تھے, وہ بھی مسلمان تھے, تو آپ بھی مسلمان ہو جاؤ. اور حقیقت بات ہے, قرآن حکیم میں نہیں آیا. قل اننی ہدانی ربی الی صراط مستقیم, اے نبی فرما دیجئے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مجھے تو میرے رب نے سیدھا راستہ دکھا دیا ہے. دینا قیما ملت ابراہیم حنیفا, وہ دین جو کہ قائم ہے ابراہیم علیہ السلام کی ملت پر, جو سب سے ٹوٹ کر اللہ کے ہو گئے تھے. وما کان من المشرکین, ابراہیم مشرک نہیں تھے. قل ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین, اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ بھی فرما دیجئے کہ بے شک میری نماز, میری قربانی, میرا جینا, میرا مرنا سب اللہ کے لیے ہے جو سارے جہانوں کا پالنے والا ہے. لا شریک لہ, میں اس کے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہراتا. وَبِذَلِكَ أُمِرْتُ وَأَنَا أَوَّلُ الْمُسْلِمِينَ, اور اسی کا مجھے حکم بھی ہوا ہے, اور سب سے پہلا مسلم, فرما بردار, تابع فرمان اپنے رب کا میں ہوں, سب سے پہلے میں مسلم ہوں. تو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سنی شیعہ کی تفریق سے بلند تھے. الحمدللہ ہمیں بھی اپنے آپ کو مسلم, مسلمان کہنے پر فخر محسوس کرنا چاہیے. ان ھذا لہو البلاء المبین, قربان جائیں ابراہیم علیہ السلام کے, یار جس کو اللہ کہہ رہا ہے کہ ابراہیم علیہ السلام کو اللہ فرماتا ہے بے شک یہ بہت بڑی آزمائش ہم نے ڈال دی تھی ابراہیم کے اوپر. یعنی ہم تو کہتے ہیں نا کہ اللہ تعالیٰ کے لیے کچھ بڑا کام کر جائیں, اللہ فرماتا ہے ہم نے بہت بڑی آزمائش ڈالی ابراہیم کے اوپر اور وہ کامیاب ہوئے. وفدیناہ بذبح عظیم, اور ہم نے بچا لیا ایک عظیم فدیے کے. بس وہ مسند احمد میں ڈیٹیل آتی ہے کہ وہ ایک مینڈا نازل ہوا تھا اور اس کے سینگ جو ہیں وہ خانہ کعبے کے اندر موجود تھے, حتیٰ کہ جب یزید نے جو ہے وہ عبداللہ ابن زبیر پہ چڑھائی کی اور منجنیق سے خانہ کعبہ شہید ہو گیا, جو صحیح مسلم میں بھی ڈیٹیل آتی ہے اس کی کتاب الحج چیپٹر کے اندر, تو وہ مینڈے کے جو سینگ پچھلے سمجھ لیں آپ 3,500 سال سے وہاں پر موجود تھے, وہ پھر جل گئے اس میں. وَتَرَكْنَا عَلَيْهِ فِي الْآخِرِينَ, اور ہم نے ان کا ذکر خیر بعد میں آنے والوں میں چھوڑ دیا. ہے نا ذکر خیر, آپ دیکھیں کہ دنیا کے کروڑوں مسلمان ہر سال قربانی کرتے ہیں, اس کو سنت محمدی نہیں کہتے صلی اللہ علیہ وسلم, سنت ابراہیمی کہتے ہیں. حج بھی کرتے ہیں سنت ابراہیمی کہتے ہیں, حالانکہ ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں تو قرآن میں آتا ہے کہ ایک لوط ان پر ایمان لایا, ان کے گھر والے چند. ابراہیم علیہ السلام پہ بہت تھوڑے لوگ ایمان لے کے آئے, لیکن اللہ کے حضور کوانٹٹی اتھارٹی اتھینٹیسٹی نہیں ہے, کوالٹی ہے, چاہے اکیلا ابراہیم ہو. اس لیے تو سورۃ النحل میں اللہ نے میں ابراہیم اکیلا ہی پوری امت تھا, اکیلا اس لیے پوری امت تھا کہ وہ ہی اکیلے تھے, بیوی بچے تو چلے ساتھ ہوتی ہیں. ایک لوط علیہ السلام ان پہ ایمان لائے, ان کو بھی اللہ نے مبوس کر دیا پیغمبر بنا کے. تو اگر کوانٹٹی کے اوپر فیصلہ ہونا ہوتا تو ابراہیم علیہ السلام دنیاوی طور پہ تو ناکام ہوئے, لیکن اللہ کے حضور کامیاب ہے. آج دیکھ لیں جتنے آسمانی مذاہب ہیں, چاہے یہودی ہوں, عیسائی ہوں, مسلمز ہوں, ان کا نام رسپیکٹ سے لیتے ہیں, ان کو اپنی زندگی میں وہ مشہوری نہیں ملی
جو قیامت تک کے لیے اللہ نے ان کو، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَتَرَكْنَا عَلَيْهِ فِي الْآخِرِينَ، اور ہم نے ان کا ذکر خیر بعد میں آنے والے لوگوں میں باقی رکھا. سلام علی ابراہیم، سلامتی ہو ابراہیم کے اوپر. میں کہتا ہوں اس سے بڑا کوئی ٹائٹل ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے بندے پہ سلامتی بھیج دے کہ یار اے نے کام کیتا ہے بھائی، ٹھیک ہے، ویل ڈن، سلام علی ابراہیم. اور اس سورت کو آپ دیکھیں گے کئی نبیوں کے نام، سلام علی نوح فی العالمین، سلام علی موسیٰ و ہارون، سلام علی الیاسین، اور اینڈ پہ پھر کنکلوژن ہے سورت کی، سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. اس سورت کا اینڈ اس ان آیات کے اوپر تمام پیغمبروں پر اللہ تعالیٰ نے سلامتی بھیجی ہے. کذالک نجز المحسنین، اسی طریقے سے ہم بدلہ دیتے ہیں نیکوکاروں کو. انہ من عبادنا عبادنا المؤمنین، بے شک وہ ہمارے مؤمن بندوں میں سے تھے، بات ماننے والے بندوں میں سے تھے. وبشرناہ باسحاق نبیا من الصالحین، ہم نے ان کو بشارت دی اسحاق کی جو نبی صالحین میں سے ہوں گے. تو اس کا مطلب یہ کہ حضرت اسماعیل والا واقعہ ہوا ہے، اس کے بعد حضرت اسحاق پیدا ہوئے ہیں، یعنی یہ قرآن کی ترتیب بھی یہ سپورٹ کر رہی ہے کہ اسماعیل علیہ السلام ہی سبی اللہ ہیں. باقی آپ تفہیم القرآن پڑھ لیں تو اس میں کافی علمی دلائل دیے گئے ہیں. وبارکنا علیہ وعلی اسحاق، اور ہم نے برکت نازل کی ان پر اور اسحاق پر، ومن ذریتہما، ان دونوں کی اولاد پر بھی. اب دیکھیں حضرت اسحاق ان کے بیٹے ہیں یعقوب علیہ السلام، جن کا لقب ہے اسرائیل، ان کے 12 بیٹے اور بنی اسرائیل میں ہزاروں پیغمبر. دوسری طرف حضرت اسماعیل کی اولاد میں سے صرف نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. بہرحال دونوں بچوں کو اللہ نے نبوت کے لیے چن لیا اور ان کی اولاد میں نبوت کو باقی رکھا. وَمِن ذُرِّيَّتِهِمَا، اور ان کی نسل میں سے محسنٌ، نیک لوگ بھی ہیں، وَظَالِمٌ لِنَفْسِهِ، اور ایسے لوگ بھی ہیں جو اپنی جانوں پر ظلم کرنے والے. یعنی یہ نہیں ہے کہ ابراہیم علیہ السلام کی نسبت مل گئی ہے تو ان ستے ہی خیران ہے، انج نہیں ہے. یعنی وہ نسبت کے باوجود نسبت والے کام کرنے والے لوگ نہیں موجود ہیں. آپ دیکھ لیں ایک طرف ہاشمی خاندان کتنا اعلیٰ خاندان ہے، اسی ہاشمی خاندان میں ابو لہب بھی ہے، اس میں نبی علیہ السلام بھی ہے. تو وہ اللہ تعالیٰ مطلب اپنے بندوں کو اٹھاتا ہے، ایسا نہیں ہے کہ کوئی خاندان فی نفسے ہی برا ہوگا. یعنی میں اپنی بات کرتا ہوں کہ ہمارا یعنی مغل خاندان ہے مرزا فیملی سے، اسی میں ایک غلام قادیانی دجال جیسا بندہ پیدا ہوا ہے، اور اسی خاندان کے اندر وہ دین اکبر کا دعویٰ کرنے والا یعنی جو جلال الدین اکبر تھا، اس نے بھی کس قسم کی گمراہی پھیلائی، اور اس میں ایسے لوگ بھی آئے جنہوں نے دعوت و تبلیغ کے حوالے سے کام کیا. تو فی نفسی ہی خاندان کوئی برا نہیں ہوتا، اور نہ اسلام اس میں بلیو کرتا ہے کہ کسی کا خاندان جو ہے اب ریجیکٹڈ ہو گیا. نہیں، آل امیہ میں کتنے لوگ ہیں جو سیدنا علی کے شیعہ میں شامل تھے، سیدنا علی کے سپورٹر تھے جنگ صفین میں، حالانکہ آل امیہ سے تھے. اور بنو ہاشم میں چند ایک لوگ ایسے تھے جو ہے وہ حضرت معاویہ کے ساتھ مل گئے رضی اللہ تعالیٰ عنہ. تو یہ نہیں ہوتا کہ مطلب کوئی خاندان کی وجہ سے کسی کا، ہاں اگر خاندان بھی ہو اعمال بھی اچھے ہوں تو پھر نسبت فائدہ دیتی ہے. پھر حسن و حسین ہی جنت نوجوانوں کے سردار ہیں، ٹھیک ہے، پھر فاطمہ ہی جنتی عورتوں کی سردار ہیں. تو یہ دونوں ایکسٹریمز ہیں، ایک طرف وہ لوگ ہیں جو صرف نسبت کو لیے بیٹھے ہوئے ہیں، اور دوسری طرف وہ لوگ ہیں جو نسبت کا ڈنائی کیے بیٹھے ہوئے ہیں. حالانکہ درمیان میں موقف یہ ہے کہ نسبت کا فائدہ تب ہے جب کوئی شخص اپنے اعمال صحیح کرے، تو پھر نسبت واقعی فائدہ دیتی ہے. دیکھیں نا، اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل کو بھی کہا نا، انی فضلتکم علی العالمین، ہم نے بنی اسرائیل کو سارے جہان والوں پر فضیلت دی تھی، نسل ہونے کی وجہ سے دی تھی نا، اور اب بنو اسماعیل کو فضیلت دی ہے. بخاری مسلم کی حدیث ہے کہ قیامت تک خلافت صرف قریش میں رہ سکتی ہے بنو اسماعیل کے اندر. کیا دوسرے مسلمان نہیں ہیں؟ لیکن قریش کو اللہ تعالیٰ نے چن لیا ہے، جیسے بنی اسرائیل کو چنا تھا، اب بنو اسماعیل کو. اس لیے آپ دیکھیں کہ آخری خلیفہ جو ہوں گے مسلمانوں کے، جو پوری دنیا میں خلافت قائم کریں گے، مسئلہ نمبر 127B میں نے امام محمد بن عبداللہ المہدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ علیہ السلام کے بارے میں ریکارڈ کروایا ہے 12 صحیح الاسناد حدیث کی روشنی میں. اور وہ بھی ہاشمی خاندان سے ہوں گے، سیدہ فاطمہ کی اولاد میں سے ہوں گے، ابو داؤد میں، مسند احمد میں اور کتابوں میں احادیث موجود ہیں. تو وہ بنو اسماعیل میں سے، نبی علیہ السلام کی اولاد میں سے سید ہوں گے. لیکن ایک سید وہ ہے جو صرف نام کا ہی سید ہے، اور پھر ظلم یہ کرتے ہیں کہ وہ عام لوگوں کو کہہ رہے ہوتے ہیں کہ امتی یہ بات کر رہا تھا. بھائی اسی تو آڈے امتی نہیں، اللہ دے بندے ہو، اسی نبی علیہ السلام دے امتی ہیں، امتی ہونے میں تو ہم دونوں برابر ہیں. جیسے بشر ہونے میں انبیاء اور عام انسان برابر ہیں، مرتبے کی بات نہیں ہو رہی بشر ہونے میں، سپیشیز میں، اسی طریقے سے
جہاں تک امتی ہونے کا تعلق ہے تو چاہے وہ بنو اسماعیل میں سے ہو، بنو اسرائیل میں سے ہو، یا کوئی ترک ہو، چاہے کوئی جٹ ہو، رائی ہو، کوئی مغل ہو، کوئی چودھری ہو، سب کے سب جو ہے وہ امتی ہونے میں تو برابر ہے نا. باقی مرتبے میں اب آپ دیکھ لیں، پھر وہ جو محنت کرے گا وہ آگے نکل جائے گا. اب قریش ہی میں یعنی بالکل نچلے درجے کے دو خاندان تھے، بنو تیم اور بنو عدی. ہمارے پہلے دو خلیفہ راشد جو ہیں وہ ان دو خاندانوں میں سے، اعلیٰ خاندان نہیں تھے وہ، حضرت ابو بکر اور حضرت عمر. آل امیہ چلیں کوئی اعلیٰ درجے کا خاندان حکومتی لیول پہ تھا، تیسرے خلیفہ حضرت عثمان ان میں سے ہوئے، اور چوتھے تو خیر ہاشمی تھے، سیدنا علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہم اجمعین علیہم السلام. تو اسلام نے ذات پات ان ساری چیزوں کو ایڈریس ضرور کیا ہے اس حوالے سے، لیکن جو نسبت ہے وہ فائدہ ضرور دے گی اگر اعمال ہوں گے. اگر اعمال نہیں ہے تو نوح علیہ السلام کا بھی اللہ نے کہا یہ تیرا بیٹا ہے لیکن اس کے اعمال تیرے والے نہیں، یہ تیرا بیٹا ہی نہیں ہے، وہ اہل البیت سے ہی خارج کر دیا. یہاں پہ لوگ وہ جناب سیدوں کے احترام کے لیے ایسے ہاتھ باندھ کے کھڑے ہو جاتے ہیں، چاہے وہ پوڈری چرسی افیمی قسم کے، وہ مطلب بے نمازی قسم کے لوگ ہیں، ان کو رسپیکٹ کہہ رہے ہیں جی ہم نبی علیہ السلام کو رسپیکٹ دے رہے ہیں. بھائی نبی علیہ السلام کو رسپیکٹ دینے کے لیے ضروری ہے کہ کسی پوڈری چرسی کو آپ نے رسپیکٹ دینی ہے؟ تھوڑے سید نے اور بامل سید کوئی نہیں ہے، اس کو رسپیکٹ دیں. پہلے یہ لوگ اپنے جد امجد کو رسپیکٹ دیں کہ ان کے لیے بدنامی کا باعث نہ بنے کہ سید ہونے کا دعویٰ بھی کر رہے ہیں اور نسبت جو ہے وہ دعوے دار ہیں اور اعمال وہ نہیں ہے. میرا اپنا انجینئر یونیورسٹی میں کلاس فیلو تھا اور وہ سید تھا لیکن قادیانی تھا، تو وہ اب اس کی وہ نسبت اس کو مطلب وہ نفع دے دے گی، کہ وہ اب وہ ایک غلط ٹریک کے اوپر چڑھ گیا تو اب وہ نسبت کی وجہ سے اس کو نفع ہو جائے گا. تو چلے اگر میں کہتا نا وہ سنی تھا شیعہ تھا تو آپ کے ایک دم کان نہیں تھے کھڑے ہونے، اب قادیانی سن کے تو سارے لگے نہیں یار، یعنی سیدہ سید جڑے قادیانی بھی ہیں ٹھیک ہے، حالانکہ کتنا گمراہ کن عقید ہے حد میں نبوت کے حوالے سے. تو مطلب نسبت کام دے گی اگر اعمال درست ہوں گے. تو یہ دونوں ایکسٹریمز ہیں، اس میں جو ہے درمیان کا راستہ جو ہے وہ یہ ہے کہ نسبت کے ساتھ اعمال بھی ہونے چاہیے. خالی نسبت کوئی شے نہیں ہے جب تک اعمال درست نہیں ہوں گے، اور اعمال کے ساتھ نسبت فائدہ دے گی. خود دیکھیں ہمیں جو نسبت حاصل ہے کہ بخاری مسلم کی حدیث ہے کہ قیامت والے دن سب سے پہلے امت محمدیہ کا حساب ہوگا صلی اللہ علیہ وسلم، اور جنت میں کوئی داخل نہیں ہوگی امت جب تک میری امت داخل نہ ہو، حالانکہ ہم سب سے اینڈ پہ آئے ہیں. تو ہمیں کس کی نسبت نے فائدہ پہنچایا؟ نبی علیہ السلام کی نسبت نے ان شاء اللہ تعالیٰ. تو نسبت کا فائدہ سب کو مل رہا ہے، صرف سیدوں کو نہیں مل رہا، ہمیں بھی مل رہا ہے، ٹھیک ہے الحمدللہ. ہم بھی یعنی انڈائریکٹلی آل محمد میں ہم بھی شامل ہیں، محمد والے تو ہیں نا، ایک تو آل محمد وہ ہیں ظاہر آل بیت ہیں، وہ تو نہیں ہم، لیکن آل محمد محمد والوں میں تو ہم بھی شامل ہیں الحمدللہ، اور یہ نسبت ہمارے ساتھ ہے. کاش ہم اسی نسبت پہ فخر کریں، اپنے آپ کو حنفی شافعی مالکی جعفری وابی سنی شیعہ اس قسم کے ٹرمز کی بجائے اپنے آپ کو اگر کوئی نسبت ہی لگانی ہے تو محمدی کہیں. اور نبی علیہ السلام نے دیکھے محمدی بھی نہیں، اس سے بھی اوپر چلے گئے. سورۃ الحج کی آیت نمبر 78 کے اندر ہوا سماکم المسلمین من قبل وفی ھذا، اللہ تعالی کے محبوب پیغمبر ابراہیم علیہ السلام نے تمہارا نام مسلم رکھا تھا، اور اس قرآن کے اندر اللہ نے تمہارا نام مسلم مسلمان فرما بردار رکھ دیا ہے، تابع فرمان. اسی پہ ہمیں فخر محسوس کرنا چاہیے. اگلی دفعہ انشاءاللہ تعالی سیدنا موسیٰ علی نبینا علیہ الصلوۃ والسلام، اس کے بعد سیدنا یونس علیہ السلام کے حالات ڈیٹیل کے ساتھ آئیں گے، پھر سیدنا لوط علی نبینا علیہ الصلوۃ والسلام اور باقی پیغمبروں کے حالات انشاءاللہ اگلی دفعہ سورت کنکلوڈ ہو جائے گی. اللہ تعالی سے دعا ہے جو حق بات میں نے کہی اللہ تعالی ہمارے دلوں میں راسخ فرمائے، اگر جذبات میں میرے منہ سے کوئی غلط بات نکل گئی تو اللہ تعالی ہمارے دلوں سے ہی معاف کر دے، ہمیں کتاب و سنت کی تعلیمات پر عمل کر کے دوسرے بھائیوں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے. سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک وما علینا الا البلاغ المبین. جزاکم اللہ خیرا و احسن الجزاء.